बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा अहम फैसला आया है। आज का दिन एक गैर मामूली तौर पर पाक भारत जो कशीदगी के तनाजुर में अगर देखा जाए तो रात को भारत की जानिब से पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो हमले किए गए, जिसके बाद सूरत हाल बहुत टेंस थी, तनाव था। आज सुप्रीम कोर्ट में इस मिलिट्री कोर्ट्स के इस फैसला सुनाए जाने का कोई जिक्र मौजूद नहीं था, कोई काज लिस्ट जारी नहीं हुई थी। जिस तरह रूटीन में एक दिन पहले, 2 दिन पहले काज लिस्ट जारी होती है रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से और बताया जाता है कि फलां दिन फलां टाइम पे फलां बेंच जो है वो फैसला सुनाएगा, ऐसा कुछ नहीं था। अचानक क्या हुआ कि आज का दिन जो बज़ाहिर जो कौमी यकजहती के हवाले से अहम था, पॉलिटिकल पार्टीज की सतह पर हो, उनके कारकुनान की सतह पर हो, या ओवरऑल मुल्क में एक यकजहती का जो उनसर था वो जरूरी था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह तय किया, और ये तकरीबन 11 बजे पता चला, 11 बजे के बाद जो है वो पता चला कि आज मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला सुनाया जा रहा है। यहाँ पे मखसूस नशिस्तों के केस मुकर्रर था, उसके बाद ट्रांसफर जजेस का केस जो है वो मुकर्रर था। लेकिन हैरान कौन तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने आज मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला, आज ही काज लिस्ट जारी हुई, तकरीबन 1 घंटा पहले 1 बजे काज लिस्ट जारी हुई और बताया गया कि 2 बजे फैसला सुनाया जाएगा। और जो फैसला सुनाया गया है उस फैसले के हवाले से भी बड़े ही अहम सवालात हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल्स को दुरुस्त करार दिया है। आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट का ये 10 सफ़ात का फैसला है क्या। 5-2 के तनासुब से ये फैसला जो है वो दिया गया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान समेत 5 जजेस ने इसके हक में फैसला दिया और 2 ने इख्तलाफी नोट लिखा और इख्तलाफ किया इस फैसले से। और ये फैसला 23 अक्टूबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया था कि सिविलियंस के ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में गैर आईनी है। और जो सेक्शन है आर्मी एक्ट की 21D जो शिक है उसको जो है वो कलअदम करार दिया था सुप्रीम कोर्ट ने 23 अक्टूबर 2023 के उस फैसले में। उसके खिलाफ अपीलें जो है वो वजारत दिफा समेत दीगर जो अपीलें जो है वो फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, और आज सुप्रीम कोर्ट ने वो अपीलें मंजूर कर ली हैं और 23 अक्टूबर 2023 के फैसले को कलअदम करार दिया है और सिविलियंस के ट्रायल्स को दुरुस्त करार दिया है। और इनडायरेक्टली अगर देखा जाए तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक ऐसा फैसला दिया है कि हम अपनी जो एंटी टेररिज्म कोर्ट्स हैं, जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें हैं, जो स्पेशल लॉ जो 97 में लाया गया था, स्पेशल कोर्ट्स जो है वो बनाई गई थी कि इस किस्म के जो ट्रायल्स हैं वहां पे होंगे, उन पर भी अदम एतमाद किया है कि सुप्रीम कोर्ट, अदलिया, जुडिशरी जो सिविलियन साइड पे मौजूद है वो ऐसे ट्रायल्स नहीं कर सकती या इस किस्म के जो केसेस हैं उनको हैंडल नहीं कर सकती। और सुप्रीम कोर्ट ने ये जरूरी समझा कि अपीलें मंजूर करके सिविलियंस के ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में उनको जवाब दिया जाए और उनको जो है वो दुरुस्त करार दिया जाए, और अब ये दुरुस्त करार दिए जा चुके हैं। अब मामला सिर्फ इतना है कि जो अपील है, अपील का हक मिलेगा जो मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता होंगे या नहीं मिलेगा। हुकूमत को लेजिस्लेशन का ऑप्शन दिया गया है, आगे चलकर हम उस पर बात करते हैं। लेकिन 10 सफ़ात का जो फैसला है उस फैसले में आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान उन्होंने ये फैसला सुनाया और इस फैसले में एक तो 23 अक्टूबर 2023 का जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला जजमेंट थी उसको कलअदम करार दिया गया, अपीलें मंजूर की गई और ये कहा गया कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट में 45 दिन के अंदर तरमीम जो है वो हुकूमत उसको कंसिडर करे, और उसके बाद जो राइट ऑफ अपील है, जो अपील का हक है मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट्स में, वो उस लेजिस्लेशन या उस कानून साजी के जरिए उन मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता लोगों को राइट और हक जो है वो दे दिया जाए। ये अब ऑप्शन हुकूमत पार्लियामेंट के पास है कि वो लेजिस्लेशन करेगी या नहीं करेगी, या किस किस्म की लेजिस्लेशन रिक्वायर्ड होगी कि इनको जो है वो कुछ का जो हक है अपील का उनको मिल जाए। आगे चलकर इस फैसले में कहा गया है कि फौजी अदालतों से सजा पाने वालों को आजादाना अपील का हक दिया जाए। पाकिस्तान आर्मी एक्ट और कवायद में तरामीम आलमी मुआहदों से हम आंग हों।
اور اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ فوجی عدالتوں سے سزا پانے والے افراد کی اپیل کی مدت ترمیمی نوٹیفیکیشن کے بعد شروع ہوگی۔ اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالتوں کے فوجی عدالتوں کو مقدمات منتقل کرنے کے احکامات کو ہائی کورٹس میں چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ ہائی کورٹس ایسے مقدمات کو اپنے میرٹس پر نمٹائیں۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ فیصلہ اٹارنی جنرل، سیکرٹری نیشنل اسمبلی، اس کے علاوہ وزارت قانون، وزارت دفاع اور لا کمیشن کو بھیجا جائے۔ آئین کے آرٹیکل جو 8.5 کے تناظر میں 21B کو کالعدم قرار نہیں دیا جا سکتا، اور آئین کے آرٹیکل 233 کے تحت بنیادی حقوق کی معطلی کا کوئی سوال نہیں۔ اٹارنی جنرل کے مطابق 9 مئی کو ہونے والے حملے تاریخ میں سیاہ ترین لمحے ہیں، اور اٹارنی جنرل کے مطابق 9 مئی کے نتیجے میں مختلف مقدمات کا اندراج کیا گیا۔ 9 مئی پر مختلف افسران کے خلاف بھی سخت کارروائی کی گئی۔ تمام بنیادی آئینی حقوق پر کچھ قانونی پابندیاں ہیں۔ اس کے بعد سپریم کورٹ لکھتی ہے کہ پرامن احتجاج پر کوئی پابندی نہیں۔ فریقین کے وکلاء نے 9 مئی واقعات سے انکار نہیں کیا۔ فریقین وکلاء کی جانب سے مقدمات کو انسداد دہشت گردی عدالت میں چلانے کا موقف اپنایا گیا۔ کوئی شک نہیں کہ شر پسند قانون توڑنے والوں کو جرم ثابت ہونے پر سزا ملتی ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ علیحدہ فورم پر اپیل کا حق ملنا فری ٹرائل کا بنیادی حصہ ہے۔ اٹارنی جنرل کے مطابق آرٹیکل 10A کے تحت جو فری ٹرائل ہے، فری اینڈ فیئر ٹرائل، تمام ملزمان کو حاصل تھا۔ مطلب دوسرے لفظوں میں سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ جن کے ٹرائلز ملٹری کورٹس میں ہوئے ان کو ڈیو پروسیس، فیئر ٹرائل، شفافیت، ساری چیزیں ان کو موجود تھیں، ان کو جو ملنا چاہیے آئین کے مطابق۔ حالانکہ یہ جو جن کے ٹرائلز ہوئے ہیں انہوں نے اس سب کی تصدیق نہیں کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ان ٹرائلز کے حوالے سے تفصیلات آئی تھیں کہ ٹرائل کیسے ہوا، لیکن سپریم کورٹ نے اس فائل کو کھولنے کی کوشش ہی نہیں کی، اس بنیاد پر کہ کل یہی اپیلیں ہمارے پاس آئیں گی، اور وہ جن کی اپیلیں ہوں گی ان کے حقوق جو ہے وہ متاثر ہو سکتے ہیں اگر ہم نے اس سٹیج پر کوئی آرگومنٹ، کوئی آبزرویشن جو ہے وہ دے دی۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس فیصلے میں آبزرویشن دی ہے، اور سپریم کورٹ نے 9 مئی کے میرٹس، جو کیس کے میرٹس ہیں، اس پر بات کی ہے، اور ایسی آبزرویشن دی ہے کہ کل اینٹی ٹیررزم کورٹس میں جب یہ ٹرائلز آگے بڑھیں گے تو پراسیکیوشن ایک ثبوت کے طور پر جو اینٹی ٹیررزم کورٹس ہیں ان کے سامنے لا سکتی ہے کہ اب تو سپریم کورٹ کی آبزرویشن بھی آ چکی ہے۔ حالانکہ جب اٹارنی جنرل بات کر رہے تھے یا اس کے علاوہ جتنے بھی وکلاء سپریم کورٹ کے سامنے، تقریباً 56 سے زائد جو ہے وہ آئینی بینچ نے یہ سماعتیں کی، اپیل میں جو ہے وہ سماعتیں کی، اور جو ڈیورنگ پروسیڈنگز جب جو ہے وہ میرٹس کی طرف کوئی بھی وکیل جا رہا تھا تو اس کو روکا جاتا، میرٹس کو ٹچ نہیں کیا جا رہا تھا، اور آخری سماعت پر جب اٹارنی جنرل نے بات کی، اگرچہ اٹارنی جنرل نے بہت کچھ کہہ دیا تھا، اس کے بعد جسٹس نعیم اختر افغان نے ان کو روکا اور یہ کہا کہ آپ کیس کے میرٹس کو ٹچ نہ کریں، کیونکہ آگے چل کر اس کیس کی جو اپیلیں ہیں وہ ہمارے پاس آ سکتی ہیں، تو اس لیے ہم میرٹس کو نہیں دیکھ رہے، نہ ہی میرٹس کا معاملہ ہمارے سامنے ہے۔ سپریم کورٹ کے سامنے سمپل اور سادہ سا سوال تھا کہ سیولینز کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، تو سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا ہے کہ یہ ٹرائل جو ہے وہ ہو سکتے ہیں، اور اپنی آبزرویشن بھی دے دی ہے۔ اس میں جو اختلافی نوٹ لکھا گیا ہے جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس نعیم اختر افغان، ان کی جانب سے اس اختلافی نوٹ میں کہا گیا ہے کہ آرمی ایکٹ جو ہے وہ فوج کے ڈسپلن کو برقرار رکھنے کے لیے ہے۔ آرمی ایکٹ آرم فورسز کے ممبران کی ذمہ داریوں سے متعلق ہے، اور آئین کے آرٹیکل 175 میں عدلیہ کو، ایگزیکٹو کو عدلیہ سے جو ہے وہ الگ رکھا گیا ہے۔ آئین میں عدلیہ کو مکمل آزادی فراہم کی گئی ہے، اور آئین کے آرٹیکل 175 کے تحت سیولینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ سیولینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل بنیادی حقوق کے تحفظ اور عدلیہ کی آزادی اور فیئر ٹرائل سے منافی ہے۔ اپیل کا حق نہ دینا فیئر ٹرائل اور بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے اس اختلافی نوٹ میں کہ ملٹری آفیسر کی طرف سے
सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल अक़वाम मुत्तहिदा और बैन अल-अक़वामी कन्वेंशंस के भी खिलाफ है। सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल आर्म फोर्सेस को आइन में दिए गए इख्तियारात से तजावुज़ है और ऐसे मुल्ज़मान जो अपनी सज़ाएं पूरी कर चुके हैं उन्हें ज़ाब्ता फौजदारी के तहत डिस्चार्ज किया जाए। इसमें इख्तलाफी नोट जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने लिखा 5-2 के तनासुब से इस केस का फैसला आया है। अब इस केस के फैसले के खिलाफ नजरसानी की दरखास्त भी दायर हो सकती है। वो कब दायर होगी, कितना वक्त लगेगा और जो 45 दिन का टाइम हुकूमत को दिया गया है अपील के हवाले से और क्या हुकूमत जो है वो इस हवाले से लेजिस्लेशन करेगी, इस पे हम बात करते हैं। सोहेल रशीद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो हमारे साथ हैं। उनसे पूछते हैं कि एक तो जो जजमेंट है, जो फैसला है, उस पे आप क्या कमेंट करेंगे, क्या कहेंगे? देखें, कल किसी ने कहा था आपकी मौजूदगी में कि मुस्बत रिपोर्टिंग करें, बल्कि चीफ जस्टिस यही आफरीदी साहब ने कहा था, तो पहले मैं इसमें मुस्बत रिपोर्टिंग करूं। जी, मुस्बत रिपोर्टिंग का एंगल एक ही नजर आया कि अगर आप 9 मई 2023 से पहले की तारीख को जाएं, 8 मई 2023 की सतह पे खुद को महसूस पाएं, तो मिलिट्री कोर्ट्स भी एग्जिस्ट करती थी। आर्मी एक्ट की जो दफात हैं 2D1, 259 तीनों एग्जिस्ट करती थी, सब कुछ सुकून से चल रहा था। ये इशू जिंदा कब हुआ? 9 मई के बाद, जब पीटीआई के कुछ कारकुनान और मुल्ज़मान का मिलिट्री ट्रायल होने लगा, तो ये सुप्रीम कोर्ट में दोबारा जिंदा हुआ इशू। तो उस दिन से लेके आज के दिन तक की जो पूरी एक्सरसाइज हुई है, चाहे वो मेन केस में हो या चाहे अपील में, इंट्रा कोर्ट अपील में हो, उसके बाद जो एक मुस्बत इसमें रिपोर्टिंग करने की चीज है ना, वो है राइट टू अपील। ठीक है, ये जो नहीं होता था अब वो हुआ करेगा। ठीक है, फौजी अदालतों के जो फैसले हैं उनको बाकायदा अपीलेंट फोरम में हाई कोर्ट्स रिव्यू कर सकेंगी। ये एक अपने आप में बड़ी खबर है मेरे ख्याल में कि पहले तो आप आर्टिकल 199 के तहत एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन दायर करते थे ना कि जी मेरे आईनी हकूक, तो वो सवाबदीद होती थी हाई कोर्ट की, तो वो चाहे तो उसको नाकाबिले समाअत करार दे। अपील को नाकाबिले समाअत नहीं करार दिया जाता ना, अपील तो मेरिट्स पर होगी। लेकिन अभी अभी सब्जेक्ट टू लेजिस्लेशन है कि लेजिस्लेटर, जब इन्होंने पार्लियामेंट को कहा है 45 दिन में आप करें, तो 45 दिन में जब वो करते हैं तो उस कानून को कितना खींचतान के उसमें क्या डालते हैं और हाई कोर्ट को कितना दायरा इख्तियार देते हैं, वो भी बड़ा अहम है। और अब जो इस ऑर्डर में लिखा गया, अगरचे उसमें वर्ड में यूज किया गया है, लेकिन साथ जब 45 दिन मुकर्रर किए तो ये डायरेक्शन है। हमारी जितने कानूनी माहिरीन से बात हुई वो कह रहे हैं कि डायरेक्शन ही है पार्लियामेंट के लिए। अगर सुप्रीम कोर्ट ऐसे नहीं दे सकती, लेकिन माजी का तो हवाला अटॉर्नी जनरल इनडायरेक्टली वो दी गई है डायरेक्शन। कमर जावेद बाजवा साबिक आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत तोसी वाले केस का हवाला खुद दे के रास्ता बताया था अटॉर्नी जनरल ने। यहाँ पे भी बताया गया है, यहाँ पे भी जो जो फाउंडेशन है वर्सेस वही ज्यूरिस फाउंडेशन रियाज नहीं भाई साहब, वही जनरल बाजवा की जो एक्सटेंशन का मामला था, जहाँ पे जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच ने डायरेक्शन दी थी सुप्रीम कोर्ट को 6 माह के लिए कि वो लेजिस्लेशन कर लें। जी, वक्त दिया गया था और उसमें आर्मी चीफ को फिर एक्सटेंशन मिली थी, तो ये उसी का हवाला देकर इन्होंने भी एक राह दिखाई थी। अब उस राह पे ये कोर्ट चल पड़ी है, उन्होंने एक डायरेक्शन अपने आप में दे दी है कि आप इसको 45 दिन में करें। ठीक है, अब पहला सवाल ये है, क्या विफाकी हुकूमत, जो अटॉर्नी जनरल पिछले 1 महीने से वक्त ले रहे थे तकरीबन कि हमने अपील के बारे में सोच के बताना है, ठीक है, एंड पे उन्होंने ये हाँ या ना में नहीं कहा, उन्होंने कहा आप ऑब्जर्वेशन देके तो आपके एहतराम में शायद पार्लियामेंट देखे, होपफुली, मतलब उन्होंने कहा था कि पार्लियामेंट जो है। अब अगर ये डायरेक्शन है जी और इसको गवर्नमेंट ऐसे इंटरप्रेट करती है तो डायरेक्शन और इसको डायरेक्शन मानती है, तो उसके बाद फिर पहला फैसला तो अब हुकूमत ने करना है, तो इस फैसले को एज इट इज कबूल करते हैं या इस हद तक दोबारा रिव्यू में आते हैं। बिल्कुल, क्योंकि एक आम तासुर ये पाया जाता है कि बेंच में ये जो 5 लोगों का तनासुब बना है, ये 5 जजेस को इस एक नुक्ते के ऊपर एग्री किया गया होगा। ठीक है, बिलखसूस जस्टिस मुसर्रत इलाही साहिबा, जस्टिस हसन नज़ीर रिजवी, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर कि जी नहीं, लोगों को हम अपील का हक दे रहे हैं ना, तो कुछ ना कुछ तो दे ही रहे हैं, इतना ही कर सकते हैं, तो आप हमारे साथ आए। अब हुकूमत ये अपील का हक देती है, यानी और डायरेक्शन क्यों है इसमें आगे भी आप देखें, उन्होंने कहा कि ये जो पीटीआई के लोग कन्विक्ट हुए हैं, इनकी अपील की मुद्दत, अपील दायर करने की मुद्दत जब ये कानून साजी होकर इसका गजट नोटिफिकेशन हो जाए उस दिन से शुरू होगी अपील दायर करने की मुद्दत। जी, तो यानी इन लोगों को अपील मिलेगी, ठीक है, और कानून साजी होगी। ये डायरेक्शन है। अब ये पूरी इबारत इसकी पढ़े तो ये डायरेक्शन ही डायरेक्शन है। तो डायरेक्शन अगर वो मखसूस नशिस्तों के केस में सीधा सीधा फैसले पर अमल हुकूमत ने नहीं किया, तो ये तो घुमा के डायरेक्शन, फिर इसमें रिव्यू आ जाएगा ना, क्योंकि वो 105 मुल्ज़मान के कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स का मामला है जी, जो अब इस फैसले के बाद लटक गए हैं कि उनकी अब अपील शुरू ही तब होगी जब हुकूमत ये तरमीम करेगी।
ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو اب حکومت کو یہ فیصلہ کس حد تک قبول ہوتا ہے, پہلی تو یہ بڑی خبر ہوگی میرے لیے. اگر حکومت اس کو ایز اٹ از قبول کر کے ترمیم کرنے جاتی ہے تو کہا جائے گا جی کہ کچھ نہ کچھ تو ہم نے دے دیا ہے. اب لیکن اس فیصلے کی اگر امپلیمنٹیشن ہوگی تو پھر ایک سوال اور بھی ہے کہ یہ صرف 105 فٹ زبان کی حد تک تو نہیں ہے نا, ابھی اس کی ڈیٹیل ججمنٹ بھی آنی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اب اس میں ریزننگ آئے گی اور اس میں فردر ڈیٹیلز بھی آئیں گی. کیا یہ صرف سویلین سے متعلق ہے یا آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل ہونے والے ہر آرمڈ فورسز کے ممبر کو بھی افیکٹو اپیل کا رائٹ دیا جائے گا. اگر یہ دیا جائے گا تو پھر آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ اداروں کو بھی قابل قبول ہے. ٹھیک ہے, اس پہ چلنا ہے. یہ بہت سے سوالات ہیں, یہ اتنا پلین ججمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ رائٹ ٹو اپیل والا معاملہ میری نظر میں بہت امپورٹنٹ ہے اور اس پہ آنے والے دنوں میں مزید خبریں نکل سکتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ بتائیں کہ ایک تو عمران خان صاحب کے حوالے سے کچھ ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. آپ اس فیصلے کے بعد آپ تو ہر کسی کے بارے میں. اچھا, اس فیصلے کے بعد دیکھیں, آپ تو پہلے ہوتے تھے نا فیصلے, ان کی تشریح تھی جی ایف بی علی ہے, لیاقت حسین ہے, فلاں ہے, ڈمکاں ہے, راولپنڈی بار کا کیس ہے 21ویں آئین ترمیم کا, ان میں ایمبیگوٹی کچھ نہ کچھ ہوتی تھی جو ڈسکس ہوتی تھی. اب تو کچھ رہی نہیں ہے نا. اب تو ایک آئینی بینچ کی ججمنٹ ہے جو یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں یار کر سکتے ہیں, اور جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں کر سکتے ان کے فیصلے کو ہم کالعدم قرار دے رہے ہیں. دفعات بھی بالے اور آپ کر بھی سکتے ہیں اور آپ کو اپیل کا حق ملے گا. تو آپ جس بنیاد پہ کہتے تھے کہ فیئر ٹرائل نہیں ہے وہاں, انہوں نے وہ دے دیا اور اپنی ججمنٹ میں انہوں نے لکھا ہے کہ اپیل کا حق فیئر ٹرائل کا حصہ ہے. یعنی ایک طرح سے یہ بھی مان رہے ہیں کہ جب تک اپیل کا حق نہیں تھا تو ٹرائل فیئر نہیں تھا. پھر انہوں نے کچھ سوالات اٹھائے ہیں جی کہ جو فیصلہ چیلنج کیا گیا تھا جیسے منیب اختر والا, کہ اس میں بعض ایسی چیزوں کو ایڈریس کیا گیا جو کورٹ کے سامنے نہیں تھی. ٹھیک ہے, تو میرا رائٹ ٹو اپیل بھی آرگو تو ہوا ہے کورٹ کے سامنے. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ کیا لیجسلیشن کروانے آئے تھے پٹیشن نہیں. ٹھیک ہے, تو انہوں نے بھی تو راہ نکالی ہے نا, انہوں نے تو ایک ایشو پہ جا کے تو راستہ دیا ہے. بہرحال اب یہ ججمنٹ آ گئی ہے. اچھا, اس میں ایک چیز اور میں دیکھ رہا ہوں, جب جو بینچ ہے اس نے یہ معاملہ ریفر کیا ہے گورنمنٹ کو اور جو پارلیمنٹ کو, تو اس سے پہلے انہوں نے آئی سی سی پی آر جو سول اور پولیٹیکل رائٹس کے حوالے سے انٹرنیشنلی جو سگنیٹری ہے پاکستان, اس کا حوالہ دے کر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ ہم جو ہے ریفر کر رہے ہیں. کی چیز ہے نا, ہم پارلیمنٹ کہہ رہے ہیں نا, انہوں نے گورنمنٹ کو ڈائریکشن دی ہے. گورنمنٹ اور پارلیمنٹ, گورنمنٹ اس کو یعنی گورنمنٹ مین فیڈرل کیبنٹ وہ اس کو کنسیڈر کرے گی اور پھر وہ پارلیمنٹ میں لیجسلیشن اپنی طرف سے لے کے جائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تو یہ انہوں نے ڈائریکشنز گورنمنٹ کو دی ہیں, تو گورنمنٹ کو تو ڈائریکشنز دی جا سکتی ہیں. اب پارلیمنٹ کو نہیں دی جا سکتی, گورنمنٹ کو تو ڈائریکشنز دی جا سکتی ہیں, گورنمنٹ جا کے یہ کرے. تو اب گورنمنٹ کو یہ کرنا پڑے گا اور یہ ڈائریکشن ہے سیدھی. آخری بات, اپیل کا حق مل گیا, لیجسلیشن ہو گئی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ رائٹ کافی ہے مطلب ان کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو ملٹری کورٹ سے سزا یافتہ ہوں؟ دیکھیں, جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, آج علیمہ خانم صاحبہ یہاں پھر رہی تھی, تو وہ لوگ تو مطمئن نہیں ہیں. ٹھیک, ہاں, وہ کہتے ہیں جی کہ نہیں, عام عدالتوں میں ہی ٹرائل ہونا چاہیے تھا. اور پھر جو اقلیتی فیصلہ ہے جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس نعیم اختر افغان کا, اس کو بھی اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے بھی کچھ سوالات چھوڑے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ نہیں, یہ ادھر ہی ٹرائل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن اب اقلیتی فیصلہ تو فیلڈ میں نہیں ہے. فیلڈ میں تو یہ ہے, اب اس ججمنٹ کے خلاف, چونکہ یہ خود انٹرا کورٹ اپیل تھی, اس کے خلاف نظر ثانی ہی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے, ہاں, اس سے بڑے بینچ کے سامنے کبھی کوئی اور کسی کا کیس آ جائے اور اس پہ دوبارہ تشریح ہو جائے تو وہ ایک الگ چیز ہے, ایک الگ ججمنٹ ضرور ہو سکتی ہے. لیکن فار نو یہ ججمنٹ ان فیلڈ آ گئی ہے, دیکھنا ہے اس کی کب تک وہ آتی ہے. تو میرا ذاتی خیال اگر یہ ہے کہ میرا خیال ہے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی جو کورٹس ہیں ان کو اگر امپاور کر دیا جاتا تو میرا خیال ہے چیز آگے بڑھ سکتی تھی. اس لیے کہ آپ اپنے ادارے کے لیے بھی ایک مشکل پیدا کریں گے کہ یار اپیل کا حق, اب ان کا جو انٹرنل معاملہ ہے اس میں انہوں نے کسی وجہ سے اپیل کا حق ہائی کورٹس میں نہیں دیا ہوا نا, وہ ان کے انٹرنل ڈسپلن کا معاملہ ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور اس کو ہائی کورٹس میں, اوپن کورٹس میں ڈسکس ہونا بھی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, وہ ایک ادارہ ایسا ہے, اور آج جو حالات ہیں آپ کو پتا ہے کہ اس کا ڈسپلن کتنا ضروری ہے. تو آپ نے الٹا ان کو اس میں مکس کر دیا. اچھا, اس میں یہ بھی راستہ ہو سکتا ہے, سوری آپ کی بات کر رہی ہے کہ یار جو ہو گیا آگے کے لیے نہیں ہے. تو اگر کسی کا آپ کو ویسے یہی تھی, ہاں, کسی کو اگر سیٹسفائی کرنا ہے تو کم از کم 9 مئی والے معاملے پر آپ نے دوسرا ریلیف نہیں دیا. نہیں, پھر دوسرا یہ بھی تھا نا کہ ایسا بھی نہیں تھا کہ کل 9 مئی ہوا ہے اور آج یہ فیصلہ آ رہا ہے. 2 سال بھی ہو چکے تھے اور 2 سال سے وہ سزائیں بھی کاٹ چکے تھے, لوگ بیہائنڈ دا بار بھی تھے. تو اچھا, ایک اور آخری بات, اب جو اس میں ریویو آئے گا, جسٹس نعیم اختر افغان اور یہ جسٹس امین الدین خان صاحب جو ہے,
یہ مخصوص نشستوں کے کیس میں جو ریویو سن رہے ہیں اس میں جو میجورٹی جج تھے وہ تو 5 جج ہی نہیں ہیں، تو وہ بڑی تسلی سے سن رہے ہیں. تو کیا اب یہ جسٹس امین الدین خان یہ چاہیں گے کہ عدلیہ تفنن میں بات کر رہا ہوں ان کو ہٹا کر کوئی اور جج بنا کر ان کو کہا جائے کہ آپ ریویو دیکھیں، آپ جو ہے وہ اس کا کرنے کو تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، آج کل فل پاورفل ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کا کانفیڈنس بھی آپ دیکھ لیں دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے. جی جی جی. تو آج دیکھیں انہوں نے حامد خان نے کہا کہ مخصوص موٹرز بھی بند کی جا رہی ہیں، فلائٹس بھی منسوخ ہیں، وکیل ہمارے آ نہیں سکے، تو انہوں نے کہا نہیں کر رہے تھے بڑی جلدی میں ایمرجنسی. ابھی تو موٹرز بھی بند ہے تو آپ ہفتہ تو دیں، ابھی تو جنگی کنڈیشن بن گئی ہے، بڑی جلدی میں لگ رہے ہیں. نہیں جو کیس ہم نے شروع کر دیا اس میں کیسے تاریخ دیں. تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ نہیں، آپ کسی کا رائٹ ٹو آڈینس بھی تو نہیں ہم ختم کر سکتے، لہٰذا ان کو آپ آنے دیں. تو اور ان کو یاد کروانا ضروری تھا کہ کیس تو آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف بھی شروع کیا تھا، لیکن اس کا کہاں بنا، کیا بنا، کہاں رہ گیا، کوئی پتہ ہی نہیں ہے. تو بہرحال سہیل صاحب بہت شکریہ آپ کا، اپنی بڑی تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا. ناظرین آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.